وبما أني قادري أقول أقول أدرك عبدك جيلاني أدرك عبدك جيلاني نازے دبا اٹھائے کیوں یہ گستاخ یہ منظم طریقے سے اور عام اب سن لو سن لو ارے چپ جا اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو اس دین پر قائم رکھے آمین سرکار کی محبت پہ زندہ رکھے آمین اور اسی پر موت عطا فرمائے آمین یہ گستاخیاں کر کے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں یہ مسلمانوں کے دلوں سے یہ ویڈیو بند کر دو مسلمانوں کے دلوں سے یہ چاہتے ہیں کہ سرکار کی محبت نکل جائے ہرگز نہیں مسلمانوں کے دلوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے سرکار کی محبت کو جمع دیا ہے راسخ فرما دیا ہے یہ مر جائیں گے لیکن کبھی سرکار کی محبت ان دلوں سے نکال نہیں سکتے اب ہمیں چاہیے یہ کہ یہ جو ہر وقت گستاخیاں ہو رہی ہیں یہ جو ہے اس میں کمی ہماری ہے اللہ تبارک و تعالی ہمیں اور آپ کو سرکار کے فرمان پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور اس پر قائم رہو اس پر قائم رہو گے سرکار کے فرمان پر تو یہ دیواروں سے ٹکرا ٹکرا کے مر جائیں گے لیکن تمہارا کوئی کچھ بگاڑ نہیں سکے گا ہم یہاں اس ملک میں رہتے ہیں امن و امان کے ساتھ میں تو اس ملک کے قانون کے تحت ہم سخت سخت سزا کی اس سے لیے مانگ کرتے ہیں اور شریعت کی جو سزا ہے وہ تو سب جانتے ہی ہے کہ کیا سزا ہے اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو مسلک اعلی حضرت پر مسلک اہل سنت پر قائم رکھے اور اسی پر حشر فرمائے جس طرح آپ لوگ آئے اور اطمینان کے ساتھ میں آئے اسی طرح سے درود شریف کا ورد کرتے ہوئے یہاں سے جائیں اور اپنے گھروں میں اطمینان سے جائیں اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو مسلمان کو مسلمان کر دے علی حضرت محبت دے شکوہ عمر دے آمین مسلمان کو پھر مسلمان کر دے آمین اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلاة تنجینا بها من جمیع الاحوال والآفات وتقضی لنا بها جمیع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها اقصى الغايات من الخيرات في الحياه بعد الممات انك على كل شيء قدير سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين آرام سے صلاة و سلام پڑھیں صلاة و سلام پڑھیں مصطفیٰ جان رحمت بلا کو سلام شمع بزم ہدایت بلا کو سلام شریار ایرم تاجدار حرم لبہار شفاعت بلا سلام کاش محشر میں جب ان کی آمد ہو اور بے جے سب ان کی شوقت پیلا کو سلام مجھے خدمات قدسی کرے ہاں رضا مجھ سے خدمات کے قدسی کہے موسیقی
حضور